کے مال ہے کہ میں غریب آدمی ان کے گھر کو ہر طرح کے سال و سامان سے بھر دوں. جہیز کی فہرست ایک لمبی فہرست ہے. لڑکے کے مطالبات الگ ہیں, ان کی والدہ کی الگ خواہشیں ہیں اور والد صاحب کی تمنائیں بھی کم نہیں ہیں. آخر انہیں کس طرح پورا کروں؟ معمولی آمدنی, لڑکیاں چار عدد ہیں, ایک ہاتھ ہوتی تو جان پر پھیل جاتا. اب سوچتا ہوں کیا کروں, لڑکیاں کو زہر کی گولی دے دوں یا خود کو فنا کر ڈالوں. بھائی اس طرح کی باتیں نہ